आंटी साजदा भी तो जे एयरलाइंस के लिए काम करती है। उसके अबू जो है ना वो अलीगढ़ में थे अबू और अंकल के साथ। बावली हो गई हो क्या? चाचा साहब इसे कभी भी एयर होस्टेस बनने नहीं देंगे। ये एयर होस्टेसों में क्या खराबी है भाई? और वैसे भी इसकी तो ऑफिस वाली नौकरी है। हाँ अम्मी देखिए ना, अब चाचा साहब का कारोबार तो तकरीबन जीरो हो गया है। घर में खाने पीने का खर्चा भी मुश्किल से चलता है अम्मी। ओफो भाई, ये कोई बाहर वालों के सामने करने की बात है क्या? मैं बाहर वाली कब से हो गई? मेरी बुआ भी यही हाल है। मैं शुक्र है कि मेरी रिया से शादी होगी, वरना मैं भी किसी अच्छे लड़के के इंतजार में बैठी रहती। और जो अच्छे लड़के हैं ना उनको अच्छी लड़कियों से ज्यादा इसकी तलाश है। मम्मी 5 साल से स्कूल में पढ़ा रही हूँ मैं, 1800 रुपए तनख्वाह है मेरी, यहाँ तो मुझे स्टार्ट ही 3000 मिल रहा है अम्मी प्लीज। और सारे के सारे किराए में खर्च हो जाएंगे? जी नहीं आंटी, मैं इतनी बेवकूफ थोड़ी हूँ। अगर ऐसी बात होती तो मैं सईदा से बात ही ना करती। वो लोग 2000 ट्रांसपोर्ट के एक्स्ट्रा देते हैं। हाँ अम्मी मुझे भी पता है, जुनेद की वाइफ भी तो एयरलाइंस में काम करती है, उसको इंक्रीमेंट भी मिलता है, हर साल बोनस भी मिलता है, और अब वो महीने के 10-12 हजार रुपए कमाती है। और फैमिली को फ्री टिकट्स। जी हाँ, और इस सहूलत का फायदा सबसे पहले कौन उठाएंगे? सबसे पहले अपने चहीते भतीजे को मिलने अमेरिका कौन जाएंगे? चाचा साहब और कौन? बहकी बातें मत करो निदा, और तुम ये ख्याल दिल से निकाल दो बिल्कुल, चाचा साहब कभी नहीं मानेंगे। जवान एक बार आती है फिर खजाओं में डल सी जाती है, बस यादें रह जाती हैं वो भी मिटती जाती हैं। भैया के राज को मात करो, नकवी साहब से बात करो। भैया के राज को मात करो, नकवी साहब से बात। पप्पू जान जीनियस है जीनियस है, हमने ये बात पहले क्यों नहीं सोची? इब्बन चाचा सैयद हसन असगर नकवी। आंटी आप जीनियस अच्छी से बात कीजिए, इनके रहने दीजिए, वो तो बस उनको लोगों के बखैये और हिरने से फुर्सत नहीं मिलती। आप खुद चाचा जान से बात कर लीजिए। अरे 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 आहिस्ता बात करो, चाचा साहब घर में है। हो चुप हो जाओ। अच्छा मैं खाना लगाती हूँ, तुम बैठो बैठो, बहुत दिनों के बाद आई है, तुमसे बातें करो, मैं लगाती हूँ। बखाइए नहीं बखाइए। तुम बात करो ना चाचा साहब से प्लीज। बातें करती हो आप, तुम भी चाचा साहब मेरी सुनते कहाँ हैं? जब से मेरी कंपार्ट आई है मेरे तो बिल्कुल ही नंबर कम हो गए। तो बात ही करना बेकार है, मुझे पता है तुम कभी अपना मुंह नहीं खोलोगे उनके सामने। ठीक ही तो करता है, अब्बा के इंतकाल के बाद चाचा साहब हमारा साथ देते तो हम लोग सड़कों पर रुल रहे होते। हम क्यों रुल रहे होते? वो रुल रहे होते सड़कों पर। घर हमारा था, बिजनेस अब्बा का था, अब्बा हमको लेकर आए हैं। सईदा मैंने सोच लिया, बस मैं छोटे मामू जान से बात करूंगी। छोटे मामू जान? वो कब से हमारे खैर ख्वाह हो गए? मैं बहुत छोटा था लेकिन मुझे फिर भी याद है, लेकिन तुम्हें तो अच्छी तरह याद होगा जब अब्बा का इंतकाल हुआ था उस वक्त अम्मी के भाई कहाँ थे? ये क्या बदतमीजी है? अम्मी बेचारी चुप चुप कर कोनों में रोती रहती थी। और पप्पो का हाल देखा? मामू जान उनसे मम्मी क्यों तोड़ी? सिर्फ इसलिए ना कि उस वक्त हमारे पास पैसे नहीं थे। तो वो तो अभी भी नहीं है, तुम क्या चाहते हो मैं भी पप्पो की तरह घुटके रह जाऊं? बाल का तो कोई तुमसे सीखे आप, घुटना कैसा? तुम रोज स्कूल पढ़ाने जाती हो, अब मूड ना खराब करो। तुम देखो वो, हाँ हम ये कहने जा रहे थे भैया कि पिछले साल दुबई में हम खुद अपनी आंखों से हमने देखा है कि तमाम एयरलाइन के दफातर में लड़कियां ही काम कर रही हैं। अरे बन भाई इन फरंगनों का क्या है? नहीं क्या बात कर रहे, फरंगने नहीं थी भाई, मुसलमान बच्चियां थी। अच्छा हाँ तो मैं क्या कहना चाह रहा था, हाँ सईदा बिटिया की बात। देखिये हैदर बजात खुद बहुत ही सोशलिस्ट था, बच्चों की तालीम के मामले में वो बड़ा रोशन ख्याल था। अरे बन भाई आप नहीं जानते जमाना बहुत बदल गया है आजकल। हम जानते हैं भाई जमाना बदल गया है, हमें मालूम है। अब आपको पता है कि हैदर ने बताते खुद नाहिद को एमए करवाया था, ये अलग बात है कि किस्मत ने उस बेचारी का साथ नहीं दिया।
اب جیسا کہ اس کے معاملے میں سعیدہ کے معاملے میں تمہیں وہی فیصلہ کرنا ہے جو حیدر محروم کرتا. آپ نہیں جانتے. کیسے نہیں جانتے, جانتے ہیں ہم سب. دیکھیں تم پر بچوں کی پڑھائی کا کیا کم بوجھ ہے, آفرین ہے تم پر. ارے وہ تو میرا فرض ہے. ٹھیک ہے فرض تو ہے, مگر وہ بھابی جان بھی ٹھیک ہی کہتی ہیں کہ کم از کم سعیدہ کا جیب خرچ تو نکل آئے گا نا. ارے اسی بات کا تو ڈر ہے. آپ جانتے نہیں ہیں آج کل ماحول کتنا لغو اور بےہودہ ہوتا جا رہا ہے. جانتے ہیں ہم, بالکل جانتے ہیں, معلوم ہے ہمیں. اب بھابی صاحب کی تعلیم اور آپ کی نگرانی میں سعیدہ بیٹیا کوئی غلط قدم نہیں اٹھا سکتی, مجھ سے بہتر یہ آپ جانتے ہیں. مگر ابن بھائی اتنی دور کا آنا جانا. ارے یہ سب ہم معلوم کر چکے ہیں, وین والے سے بات کر لی ہے ہم نے. 1000 روپے لے گا وہ مہینے کا, سعیدہ بیٹیا کو پک اور ڈراپ کرے گا. ہاں اپنے حسین کی سلوا ٹاؤن سے سینکڑوں بچیاں اسی طرح دفاتر جاتی ہیں. جی تو سعیدہ. جی سر. اس میں اتنا پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. دیکھیے فون کی گھنٹی بجتی ہے, آپ فون اٹھاتی ہیں اور کیا کہتی ہیں؟ جی جی لائنز, کین آئی ہیلپ یو؟ السلام علیکم, کین آئی ہیلپ یو؟ ویری گڈ. اس کے بعد ان کے سوال کو غور سے نوٹ کرتی جائیے, ان کو ہولڈ کرنے کے لیے کہیے یا کال بیک کرنے کو, یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے خیال میں آپ کو کتنی دیر لگے گی ان کے سوال کا ٹھیک جواب دینے میں. اس کے بعد مینولس موجود ہیں ہم سب. اور سر کال بیک ہم کرتے ہیں یا وہ؟ یہ سوال آپ کو کسٹمر سے کرنا چاہیے, باقی ساجدہ ابرار آپ کو بریفنگ میں سب کچھ سمجھا دیں گے. جی سر. آفس میں مجھے سب لوگ ریحان کہتے ہیں. ریحان؟ جی سر. اچھا ہاں ایک اور بات, پابندی ہے وقت کے معاملے میں ہم بہت سخت ہیں, آج بھی آپ 10 منٹ لیٹ تھیں. آئی ایم سوری سر. مینشن ناٹ, آئی ہوپ آپ کا ٹائم یہاں بہت اچھا گزرے گا. اینی پرابلم آپ مجھے بتائیے. تھینک یو ویری مچ سر. شاید بیٹے قمیض تو آپ کو راتھی کو چیک کر کے رکھنی چاہیے تھی. جی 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 سر. بتائے بیٹے آپ نے اپنی موٹر سائیکل کی ہیلمیٹ درست کروا لی؟ جی وہ آج مل جائے گا چچا صاحب. آج شام تک نہ ملی تو آپ کا موٹر سائیکل میرے کمرے میں بند ہوگا اور وی سی آر بھی. چچا صاحب تم سب کے بھلے کو کہہ رہے ہیں. اچھا میں چلتا ہوں چچا صاحب, خدا حافظ. خدا حافظ. چچا صاحب وہ دفتر میں نام لکھوانے تھے رشتے داروں کے. کیوں؟ جی وہ نیکسٹ آف کن اور فری ٹکٹس کے لیے. بھابھی صاحب سے بات کرو. آپا میں آپ کا سب سے پیارا بھائی ہوں نا. وہ کامران کی نا آج برتھ ڈے آپا, تو مجھے ایک لال نوٹ ادھار چاہیے. آپا سن لیا سن لیا, دے تو رہی ہوں, یہ بتاؤ کہ واپس کب کریں گے. ارے خدا حافظ. سوری خدا حافظ. کس کے نام لکھوانے تھے؟ امی وہ وارثوں کے اور رشتے داروں کے نام لکھوانے پڑتے ہیں دفتر میں فری ٹکٹس کے لیے, 1 سال کے بعد 2 ٹکٹس ملتے ہیں نا. تو چچا صاحب اور شاہد کا نام لکھوا دو, یہ دونوں جا سکتے ہیں وارث سے ملنے. اچھا امی. اچھا پپو خدا حافظ. اس میں رونے کی کیا بات ہے؟
تم نے چچا صاحب سے پوچھ تو لیا ہوتا. میں کیوں پوچھوں میں چچا صاحب سے؟ پتہ نہیں تم چچا صاحب کے اتنے خلاف کیوں ہو. انہوں نے تمہیں پڑھایا، تمہارے تینوں بھائیوں کو پڑھایا. انہوں نے نہیں پڑھایا امی، پیسہ ابا کا تھا اور گھر ہمارا تھا. جب چچا صاحب یہاں آئے تھے تو وہ بالکل کنگال تھے، اور اب انہوں نے ہم سب کو کنگال کر دیا ہے. بعض وقت جی چاہتا ہے کہ تمہیں کس کے تھپڑ ماروں. کاروبار میں تو نفع نقصان ہوتا ہی ہے، اور پھر واحد کی پڑھائی. امی آپ کو پتہ نہیں سچ اتنا کڑوا کیوں لگتا ہے. چچا صاحب کی ایک ٹیڈی پائی خرچ نہیں ہوتی واحد کی تعلیم پر، وہ تو اما فائنینشیل ایڈ پہ یعنی اسکالرشپ پہ پڑھتا ہے. تم کیسی باتیں کرتی ہو، چچا صاحب نے ہمارا بہت ساتھ دیا ہے. یہ الگ بات ہے کہ تم اپنی منمانی پہ تلی ہوئی ہو. اپنی تنخواہ کسی کے حوالے کرنے سے پہلے چچا صاحب سے پوچھ تو لیا ہوتا. امی کیوں پوچھوں میں چچا صاحب سے، تنخواہ تو میری ہے نا، اور وہ مجھ سے سیدھے منہ بات تک تو کرتے نہیں ہیں. اور میں نے کسی کے حوالے نہیں کی اپنی تنخواہ، آدھی آپ کے ہاتھ پہ رکھتی ہوں، آدھی بینک میں. سیدہ قارون ہے، سیدہ نوٹ چھاپنے کی مشین ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں پپو، بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. امی میری تنخواہ کتنی؟ باولی ہو کیا، سو رہے ہیں چچا صاحب. خاموش ہو جاؤ، میں کہہ رہی ہوں چپ ہو جاؤ. ٹھیک کہہ رہی ہو. پتا ہے چچا صاحب نے مجھے شاہد کے تھرو میسج بھجوایا ہے کہ واحد سے کہو کہ وہ اپنے پیسے ضائع نہ کرے اور اس سال وہ چھٹیوں میں یہاں نہ آئے. نو، چچا صاحب امریکہ میں. شاباش سیدہ شاباش، تم تو اپنے پیروں پہ کھڑی ہو ہی گئی، تم نے چچا صاحب کے پیر بھی امریکہ پہنچا دیے. ہاں بھائی، انہوں نے بھی تو ہمارے لیے. بقول اما آئے، یہ میں کیا سن رہی ہوں. صحیح بات ہے یار، انہوں نے پوری زندگی شادی نہیں کی. تو کون کرتا ان کے ساتھ شادی؟ نہ گھر نہ بار، نہ کام نہ کاج، بلا وجہ کا راج. تم سب کو ڈرا کے رکھا ہوا، اب تمہارے احسان مند ہوں گے. اچھا پلیز چچا صاحب کی باتیں چھوڑو، مجھے کام کی باتیں بتاؤ. مجھے اتنا مزہ آتا ہے آفس میں، سب لوگ اتنے اچھے ہیں، اتنا کارپوریٹ کرتے ہیں میرے ساتھ. مطلب پتہ ہے بعض دفعہ نا مہینے گزر جاتے تھے، میں اپنے ٹاؤن سے باہر قدم نہیں رکھتی تھی. اور اب چھ مہینے میں تم امریکہ ہوگی ٹریننگ کے لیے. اچھا وہ لڑکا کون تھا جسے تم باتیں کر رہی تھی؟ کون لڑکا؟ ارے وہ تو میرے باس ہیں، ریحان صاحب، ہمارے پورے سیکشن کے ہیڈ ہیں. پورا نام بتاؤ. ریحان بھٹی. ریحان بھٹی؟ افسوس چچا صاحب کبھی نہیں مانیں گے. گیتا کچھ بھی بکتی رہتی ہو. ویسے وہ دیکھو وہ نہیں ہے، بدتمیزی مت کرنا نہیں تو تم خبردار. اچھا السلام علیکم سر. سر مائی فرینڈ ندا، اور ہمارے سیکشن کے ہیڈ ہیں ریحان بھٹی صاحب. سر لنچ؟ نہیں میرے ساتھ کوئی ہے، آپ بیٹھیں. تھینک یو. ندا مت دیکھو، شاہد اور زاہد ہوتے تو تمہیں موٹر سائیکل پہ چھوڑ آتے، مگر وہ دونوں بھی نکل گئے. امی ان کے گھر تو فون بھی نہیں ہے. اچھا تم پہلے دفتر تو فون کرو، اگر وین آ بھی گئی تو تمہیں دفتر پہنچنے میں تو دیر ہو ہی جائے گی نا. ہاں ہلو. ہاں نادرا. ہاں وعلیکم السلام. ہاں ہاں اوہو اچھا ہے بےچارا. اچھا نہیں نہیں چلو کوئی بات نہیں، ہاں میں کچھ اور ارینجمنٹ کر لیتی ہوں. ہاں اوکے، ہاں خدا حافظ. امی ذرا مائی سے کہیں کہ ساتھ والے اسٹینڈ سے مجھے ٹیکسی تو لا دے. اچھا میں کہتی ہوں تم پہلے آفس فون تو کرو اپنے. ہاں جی کر لیں. ہلو ریحان، السلام علیکم، میں سعیدہ بات کر رہی ہوں. وہ ہمارے وین کا جو ڈرائیور ہے وہ بیمار ہو گیا ہے، تو ہم سبھی کو آنے میں دیر ہو جائے گی،
और मैं ज्यादा दूर रहती हूँ तो थोड़ी लेट हो जाऊंगी. अच्छा बस खुदा हाफिज. क्या कह रहे थे? कुछ नहीं अम्मी, अभी तो दफ्तर में कोई पहुंचा ही नहीं है. आंसरिंग मशीन थी. अच्छा मैं माई से कहती हूँ तुम्हें टैक्सी ला. हाँ अम्मी प्लीज. सुबह सुबह तो सईदा आप घर कैसे जाएंगी? टैक्सी से. ये तो बहुत गड़बड़ हो गई. अगर वैन वाले को सचमुच टाइफाइड हुआ तो हफ्ता 10 दिन कहीं नहीं गए. और मुझे पता है 100 रुपए आने के और 100 रुपए जाने के. पता है अगर बस लूंगी ना तो 3 बसें बदलनी पड़ेंगी और घर पहुंचते तक अंधेरा भी हो जाएगा और चाचा साहब नाराज हो जाएंगे. अच्छा बताओ तुम्हारा डायरेक्ट बस स्टॉप कौन सा पड़ता है? पापोश सर. मेरा भी यही ख्याल था. जल्दी से अपना सामान उठाओ, मैं तुम्हें पापोश नगर ड्रॉप करता हूँ. रियली सर? हाँ मैं तो रास्ते में पड़ेगा, जल्दी करो. थैंक यू सो मच सर. मैं चलती हूँ. थैंक यू. देखो सईदा चंद ही रोज की तो बात है, 3 छुट्टियां ईद की हैं, उसके बाद संडे है, कुछ ना कुछ तो बंदोबस्त कर ही लेंगे. जी सर, लेकिन मुझे डर है कहीं चाचा साहब काम करने से ही ना रोक दे. लो भाई ये तुम्हारा स्टॉप आ गया. ठीक है घर पहुंच के मुझे फोन कर देना. मेरा मोबाइल नंबर तो है ना तुम्हारे पास? जी सर. ठीक है मुझे भी इत्मीनान हो जाएगा कि तुम खैरियत से घर पहुंच गए. थैंक यू वेरी मच. तुझे कहा था वीडियो वाले को मूवी दिया, लेकिन अब किराया तो बढ़ना ही है. मैं क्या करूं है? आप आ रही बात करो. आपा से बात करूं? अबे वो नाराज ना हो जाए कहीं यार. हाँ बात करो. सलाम अलैकुम. वालेकुम सलाम. क्या बात है, चोरों की तरह क्यों खड़े हो बाहर? वो आपा बात ये कि वीडियो वाले का ना बिल बहुत बढ़ गया है, तो वो मसला है कि. और वीडियो तो मैं भी देखती हूँ है ना. कितना है? 400. नहीं नहीं 320 है. देखो फिलहाल तो ये देकर उसे ठंडा करो. वैसे मैं पूरे भी दे देती लेकिन मेरे वैन वाला बीमार हो गया. अच्छा ये बताओ कोई मुझे रोज पापोश तक छोड़ देगा अपनी बाइक पे? पेट्रोल का खर्चा मेरा. मेरी तो वो क्लास सुबह एक्सपेरिमेंट्स है वो 8:30 बजे शुरू हो जाती है. अब मेरी क्लास तो कभी कभी इसकी क्लास से पहले ही शुरू हो जाती है, तो वो है ना. अच्छा ठीक है मैं खुद ही कुछ इंतजाम कर रही हूँ. यार आपा भी कभी कभी कैसी बातें करती हैं यार. अब 40 साल क्लर्क की तरह मैं आपा को मोटरसाइकिल पीछे बिठा के लेके जाऊँ कितना बुरा लगता है? सर मैं तो किसी को शक्ल दिखाने के काबिल नहीं रहूंगा. मेडिकल कंपार्टमेंट में क्या रुसवा होता जो इसमें मुंह काला होता मेरा. बस आपा भी बिना सोचे समझे बोल देती हैं. हाँ चलो अभी निकल. चल यार ये पैसे जैन के मुंह में मार कर आए. सईदा आज भी तुमने सफेद दुपट्टा ओढ़ लिया. अरे ईद का दिन है, जाओ कोई दूसरा बदल के आओ. बदलती हूँ मम्मी, पहले ये तो देखिए कि मैं आपके लिए क्या लेकर. ओफो क्या जरूरत थी इस फिजूल खर्ची की, अभी तो तुमने हम सबको नए जोड़े बनवा के दिए. करती हैं आप खुद ही तो कह रही थी कि आज ईद है. फुफो देखिए मैं आपके लिए क्या लाई. अच्छा है ना. और अम्मी देखिए मैं जाहिद शाहिद और चचा साहब के लिए कलून लेकर आई हूँ, मैंने अपने कोलीग से मंगवाए थे. अरे वो शेव करके नहीं लगाते सेंट? बेवकूफी की बातें मत करो, मुझे मालूम है कोलोन क्या होता है. तो फिर आप इतनी परेशानी से क्यों कह रही थी? नमाज से आ जाने दो, जाहिद और शाहिद को चुपके से दे देना ये, चचा साहब को पता ना चले. क्यों? तुम तो जानती हो सईदा कि चचा साहब घर की बच्ची से तो कोई तोहफा लेना गवारा नहीं करेंगे. जाहिद और शाहिद की तरफ से ये तोहफा उन्हें दे देना. थैंक यू.
شاہد بیٹے، تھینک یو زاہد بیٹے، آپ دونوں میرے لیے اتنا بڑھیا کلون لائے، اس کی کیا ضرورت تھی بیٹے، تھینک یو تھینک یو. اب میں جب امریکہ جاؤں گا واحد بیٹے کے پاس تو پلین میں خوب کلون لگاؤں گا. تھینک یو شاہد بیٹے، تھینک یو زاہد بیٹے. یہاں کوئی سعیدہ بھی رہتی ہے؟ ارے اب بس کرو خالدہ. تھینک یو زاہد بیٹے، تھینک یو شاہد بیٹے، تھینک یو تھینک یو تھینک یو. میں نے چچا صاحب کو بتا دیا تھا کہ ساجدہ تمہیں چھوڑ دے گی. موٹر کون چلا رہا تھا؟ آپ بلا وجہ اٹھے، میں تم سیدہ کے انتظار میں جاگی رہی تھی. آداب چچا صاحب. کیا لڑکے آ گئے؟ ابھی صاحب کیا گیٹ بند ہے؟ جی زاہد کو تو بہت دیر ہوئی، آگے اپنے کمرے میں پڑھ رہا ہے، شاہد ابھی آتا ہی ہوگا. اچھا یہ بتاؤ تمہاری عید پارٹی کیسی رہی؟ اچھی تھی چچا صاحب، تم جیسے گھورے تھے جیسے میں نے پتہ نہیں کیا کر دیا. اچھا چلو سو جاؤ، اب صبح آفس بھی جانا ہے. چلو یہ ٹکٹ تو کینسل کرنا پڑے گا. وہ سر اس پہ تو آپ کو کینسلیشن پڑے گا. اور جس ویک آپ ٹکٹ مانگ رہے ہیں سر اس میں تو سیٹ نہیں ہے. تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ میں ہر روز آ کے سیٹ پہ بیٹھ جاؤں گا اور سمجھوں گا کہ بہت ہی فینٹاسٹک سفر. ایکسکیوز می سر، میں ذرا آپ کی سیٹس کی اویلیبلٹی معلوم کر کے آتی ہوں. ایکسکیوز می مس سعیدہ، جب تک آپ کے ساتھ کی سیٹس اویلیبل ہیں اور کیا چاہیے؟ ایکسکیوز می سر. نہیں سعیدہ، اس میں گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے. تم نے بالکل ٹھیک کیا، میں نے ساجدہ کو بھیج دیا ان سے ڈیل کرنے کے لیے. سر اور وہ لطیف صاحب، سر انہوں نے تو میرے گھر پہ ہی فون کر دیا، پتہ نہیں کہاں سے انہیں میرے گھر کا فون نمبر مل گیا. بھئی اس کی طرف سے تعجب ہے، وہ تو ہمارا بہت پرانا کلائنٹ ہے. اچھا کہا کیا اس نے؟ کیا بتاؤں سر کہ کیا کہا انہوں نے، اگر سر چچا صاحب کو پتہ چل گیا نا تو. میں نے تمہارے کلائنٹ کو فائل کر دیا. تھینک یو سو مچ ساجدہ. لطیف صاحب سعیدہ کو ٹیلی فون سے تنگ کر رہے ہیں. ہاں سعیدہ بتاؤ کیا کہا انہوں نے؟ سر سر وہ کہتے ہیں کہ میں تمہاری اسمائل کے خواب دیکھتا ہوں. وہ بالکل ٹھیک کہتے ہیں، تمہاری اسمائل واقعی میں بہت اچھی ہے. کل صبح ہم دفتر میں بیٹھے یہی بات کر رہے تھے. مگر سر یہ بہت زیادتی ہے، آپ نے ہمیں ٹریننگ میں سکھایا تھا کہ آپ کسٹمر سے اچھی طرح بات کریں، مسکرا کے بات کریں. ہاں سعیدہ تمہاری بات بالکل ٹھیک ہے، ہماری سوسائٹی میں جب کوئی لڑکی کسی مرد کی طرف دیکھ کر مسکراتی ہے تو وہ مرد اس مسکراہٹ کو دوستی بنانے کا انویٹیشن سمجھ بیٹھتا ہے. دوستی اس دڑیل کارٹون سے؟ سر آپ سمجھتے نہیں ہیں، اگر چچا صاحب کو یہ سب معلوم ہو گیا نا تو اسے اپنی گردن سے اور مجھے اپنی نوکری سے چھٹی لینی پڑے گی. ناشتہ ٹھنڈا ہو گیا، برباد ہو گیا، اور آپ نے ابھی تک چھوا تک نہیں.
کیا بات ہے؟ طبیعت تو ٹھیک ہے؟ قسم لے لو رات بھر پل بھر جو سویا ہوں، یعنی فجر سے پیٹ میں درد ہے، یقین کیجیے اخبار تک یہ پڑھا نہیں جا رہا۔ چھوڑیے اخبار کو، اس میں سوائے بری خبروں کے ہوتا کیا ہے؟ آپ کو میری قسم، بتائیے کیا بات ہے؟ کیا بتائیں، بس معاملہ بڑا نازک ہے، کہہ نہیں سکتے۔ دیکھیں نا، اپنی بیٹی اور کسی اور کی بیٹی میں کوئی فرق محسوس نہیں کرنا چاہیے آپ کو۔ ہمارا نہ بیٹا ہے نہ بیٹی، بتائیں نا ہوا کیا؟ بس زینت بیگم، یہی سمجھ لو کہ اللہ تعالیٰ نے عزت آبرو بچا لی ہے۔ کچھ بولیے تو صحیح نا۔ کیا کہوں زینت بیگم، تمام رات حیدر مرحوم نظروں کے سامنے ایسے تھا جیسے کہ میرے ساتھ بیٹھا ہے۔ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ حیدر کی بیٹی نے کیا گل کھلایا؟ کیا باپ کا نام روشن کیا؟ زینت بیگم، یہ تمہاری عادت جو ہے اب۔ لو اور سنو، میں تو پہلے نے کہتی تھی کہ کسی کے معاملے میں ٹانگ مت اڑا۔ کیا کر دیا سجدہ نے؟ سنجیدہ کی بھابھی جو ہے نا ہوٹل میں کام کرتی، پچھلے ہفتے رنگے ہاتھوں۔ بس خاموش خاموش، بس کر دیجیے، آتا ہوں میں ابھی رضوی صاحب سے مل کر۔ کمبخت، چلو بھر پانی میں ڈوب کے نہیں مر گئی۔ ہلو ہلو سنجیدہ، اچھا سر میں چلتی ہوں، تھینک یو ویری مچ۔ اور سر وہ عامر کو کتاب دینا نہیں بھولیں، ورنہ آپ اپنے چچا صاحب کو لے آئیں گے۔ نہیں سر، لیکن آپ یاد رکھیے گا۔ ٹھیک ہے، اوکے۔ ہمیں بھائی، میں کہوں تو میں ٹھہرتا ہوں؟ آپ کا تو میں تمام عمر احسان مند رہوں گا، پہلے ہی آپ نے ہمارے خاندان کی عزت و آبرو۔ ارے کیا باتیں کرتے ہو، آخر میں تمہارا مجرم ٹھہرا بھائی۔ کیا کہہ رہے ہیں بن بھائی، اگر آپ یہ بات مجھ تک نہ لاتے تو معاملہ کہیں کا کہیں جا پہنچتا۔ وہ میں یہاں سے ٹیکسی کر لوں گا۔ مگر دیکھو دیکھو بات سنو، کچھ کرنا بیٹھنا۔ گھر چلو، بند کر دو بھائی۔ کیب کے بغیر ٹریولنگ نہیں ہو سکتی، صاحب چاہیں تو دوسری ٹیکسی لے۔ خبردار، جو میری اجازت کے بغیر باہر قدم بھی رکھا نا تو ہڈی پتلی برابر کر دوں گا۔ بس ذات ڈر کی تیری یہ ضرورت؟ وہ تو شکر کرو کہ بس سٹاپ پر میں نے تیرا گلا نہ دبا دیا۔ کیا ہوا آخر؟ کہاں تھی آپ؟ خاندان کی عزت مٹی میں مل گئی، اب آپ پوچھتی ہیں کیا ہوا؟ پوچھئے صاحبزادی سے کہ کام کے بہانے کن بدماشیوں میں مبتلا تھی۔ چچا صاحب یہ سراسر ناانصافی ہے۔ ناانصافی؟ ارے حشر کے روز کیا منہ دکھاؤں گا تمہارے باپ کو میں۔
पूछिए इस कमीनी से कि काम के बहाने किस लड़के के साथ तो कार में सैर कर रही थी और पता नहीं कितने दिनों से कहाँ कहाँ। अरे बेगरत तुम मर क्यों ना गई। मैं उसे गोली मार दूंगा। कौन है वो शख्स? क्या हो गया आप लोगों को? कोई मेरी बात भी तो सुने। वो मेरे बॉस है रेहान, रेहान भट्टी। अब क्या कह रही है? 3,000 रुपए के लिए खानदान की इज्जत फरोख्त कर दी। चाचा साहब मैं बेगरत लड़की, इससे पहले कि मैं कोई और कदम उठाऊं, चली जाओ मेरी नजरों के सामने से। मुझे नफरत है तुम्हारे मनुष्य चेहरे से, नफरत। हेलो सईदा आंटी। आमिर बेटी तुम अस्सलाम वालेकुम सर, आइए ना आइए। वो इतनी देर से बेल बजा रहे थे, कोई खोल ही नहीं रहा था। दरवाजा खुला था, हम खुद ही अंदर आ। I'm sorry sir, ये मेरे बॉस हैं रेहान भट्टी साहब और ये उनकी वाइफ हैं आयशा। अस्सलामुअलैकुम। और ये बेटा है उनका आमिर। सर ये मेरी फैमिली है सर। अस्सलामुअलैकुम। भाई है जाहिर और चचा साहब। सईदा को ड्रॉप किया था बस स्टॉप पे तो उनका पर्स गिर गया था मेरी गाड़ी में, तो वो मैं देने आया था। आप चाय पियेंगे या कॉफी? ये दोनों तो सालगिरह से खा पी कर आए, लेकिन मैं चाय जरूर पीऊंगा। आइए सईदा। बेटा चाय बनाइए सबके लिए। हाँ बाप, सबके लिए चाय बनाइएगा।